हमारी जो आज की गुफ्तगू है वो टीचिंग एज ए प्रोफेशन पर है। और इसमें हम टीचिंग के मानी पर बात करेंगे और टीचिंग प्रोफेशन के जो फैक्टर्स हैं, हॉल मार्क्स हैं, पुल फैक्टर्स हैं, डायमेंशन हैं, मेटाफर्स हैं, इन सब पर गुफ्तगू करेंगे और एंड में हम एक एक्टिविटी भी करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टीचिंग एज ए प्रोफेशन पर। टीचिंग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक प्रोसेस है जिसका मकसद तालिब इल्मों को तैयार करना होता है फ्यूचर की जॉब्स के लिए और माशरे में अच्छे मकाम के लिए। टीचिंग के जो मानी है वो तारीख के साथ साथ वक्त के साथ साथ तब्दील होते रहे हैं। तो कुछ मैं आपके सामने रखता हूँ। 1969 में स्मिथ ने कहा था कि टीचिंग इज़ ए सिस्टम ऑफ actions involving a teacher, objective of teaching and institution। यानी तीन चीज़ें हैं, पढ़ाने का कोई मकसद हो, कोई इदारा हो और एक टीचर हो, तो इससे टीचिंग मुकम्मल हो जाती है। और इसने दो तरह के फैक्टर्स का जिक्र किया। एक फैक्टर जो टीचर तब्दील नहीं कर सकता, मसलन क्लास साइज़ है, साइज़ ऑफ द रूम है, फिज़िकल और साइकोलॉजिकल करैक्टरिस्टिक्स ऑफ द स्टूडेंट्स हैं। और जो दूसरे फैक्टर्स इसने कहे वो जो टीचर तब्दील कर सकता है, मसलन अपना पढ़ाने का अंदाज़, सवाल पूछने का अंदाज़ वगैरह। 1971 में ग्रीन्स ने जो डेफिनेशन की, उसने कहा कि टीचिंग इज़ ए टास्क ऑफ ए टीचर विच इज़ परफॉर्म फॉर द डेवलपमेंट ऑफ ए चाइल्ड। यानी टीचिंग जो है एक टीचर का टास्क है जो तालिब इल्म की तरक्की के लिए वो परफॉर्म करता है। उसके बाद देखें 1980 में फेरेंट की डेफिनेशन है कि टीचिंग इज़ ए प्रोसेस डेट फैसिलिटेट्स लर्निंग। यानी उसने बाकी चीज़ों को निकाल दिया और कहा कि टीचिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिससे लर्निंग फैसिलिटेट होती है। और टीचर का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है, वो कैटलिस्ट का है, वो लर्निंग को स्टिमुलेट करता है। वेल्स ने 1982 में टीचिंग को एक क्लस्टर ऑफ एक्टिविटीज़ कहा, जिसमें उसने कहा कि टीचर एक्सप्लेन करता है, टीचर मानी निकालता है, सवाल करता है, मोटिवेट करता है और फिर कार्ड कीपिंग भी करता है। जो मॉडर्न मीनिंग्स ऑफ टीचिंग है वो भी फैसिलिटेशन के ही हैं, लेकिन इसमें जो फैसिलिटेशन के साथ साथ टीचर जो है वो तालिब इल्मों की ज़रूरतों को और उनके प्रीवियस तजर्बात को, फीलिंग को भी जहन में रखता है। अब हम आते हैं प्रोफेशनल एटीट्यूड की तरफ। तो प्रोफेशनल एटीट्यूड जो है वो एक ऐसा तरीक़ाकार है जिसमें हम प्रोफेशन की सेटिंग में अपने आप को कंडक्ट करते हैं। कंडक्ट करने का मुराद ये है कि हम नज़र कैसे आते हैं और हम करते क्या हैं। तो प्रोफेशनल एटीट्यूड ज़्यादा फॉर्मल होता है पर्सनल एटीट्यूड से। और किस तरह से ज़्यादा फॉर्मल होता है, यानी इसके लिबास में फ़र्क होता है, जिस तरह से हम बात करते हैं, जिस तरह से हम लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, उसमें प्रोफेशनल एटीट्यूड मुख्तलिफ होता है। और प्रोफेशनल एटीट्यूड के अंदर हम जो है वो अपने आप को ट्विस्ट करते हैं टू फिट विद द इन्वायरमेंट, वर्क प्लेस एंड ग्रुप ऑफ पीपल वी आर इंटरेक्टिंग। यानी हमारी तालिब इल्मों से कोई लड़ाई नहीं होती, हम उनके मसाइल को हल करते हैं, उनकी बात सुनते हैं और उनकी बेहतरी के लिए तमाम एक्टिविटीज़ करते हैं। अब ये कि टीचिंग प्रोफेशन की तरफ कौन कौन से जो फैक्टर्स हैं जो उसकी जो रेप्यूट को अंडरमाइन करते हैं, छोटा करते हैं, और ये या जो लोग कंप्लेन करते हैं वो उसकी लो पे है और अथॉरिटी वो कहते हैं कि कम होती है और टीचर्स का कंट्रोल नहीं होता स्कूल के अंदर या वर्क प्लेस के अंदर, और बाहर से इंटरफेरेंस होती है, स्ट्रेस भी बहुत होता है, एक्टिविटीज़ की नेचर बड़ी डाइवर्सिफाइड है और टीचर्स का मोराल भी कम है। तो ये वो शिकायतें हैं जो टीचर करते हैं। ज़रूरी नहीं कि ये शिकायतें हकीकी हों, हकीकी भी हो सकती हैं, लेकिन ये कि इसके साथ साथ भी टीचिंग स्टिल एक बहुत ही जो है वो रिस्पेक्टेबल जॉब है पूरी दुनिया के अंदर। टीचिंग प्रोफेशन के जो हॉल मार्क्स हैं वो एक तो टीचर में ये एबिलिटी होनी चाहिए कि तालिब इल्म को जैसा है वो एक्सेप्ट कर ले। वो ये ना कहे कि इस तरह के तालिब इल्म मुझे अच्छे लगते हैं और बाकी नहीं अच्छे लगते।
سارے طالب علم اس کے ہے، اس نے سب کو ایکسیپٹ کرنا ہے، سب کو ساتھ لے کر چلنا ہے اور سب کو کامیاب کروانا ہے۔ کامیابی کے لیول میں فرق ہو سکتا ہے، لیکن کامیابی سب کو حاصل ہونی چاہیے اور ہوتی ہے اگر ہم محنت کریں تو۔ دوسری بات یہ ہے کہ طالب علم کی زندگی میں ایک ڈفرینس میک کرے، ایک پازیٹیو چینج لائے اور وہ اپنے لرنر کے ساتھ، اسٹوڈنٹ کے ساتھ کام کر کے خوش ہوتا ہو، اور اپنے طالب علموں کو ایک سبجیکٹ کے ساتھ چیلنجنگ انوائرمنٹ میں کام کر کے رائز کرتے ہوئے دیکھ سکتا ہو، خوش ہوتا ہو، اور اسے لوگوں سے مل کر خوشی ہوتی ہو، طالب علموں کے ساتھ کام کر کے خوشی ہوتی ہو، اور اسے پڑھانے سے پیار ہو اور اپنے سبجیکٹ سے پیار ہو۔ اب جو پل فیکٹرز بھی ہیں، جیسے پہلے میں نے ذکر کیا کہ لوگ اس پر کمپلینٹ کیا کرتے ہیں، اب یہ کہ سہولتیں کیا کیا ہیں، لوگوں کو کیا کیا اس میں جو ہے وہ اٹریکٹ کرتا ہے، تو اس میں ایک تو یہ ہے کہ ٹیچنگ میں پیشن فار انفلوئنسنگ اسٹوڈنٹس یہ بڑا عمل کرتا ہے کہ وہ کیسے جو ہے وہ انفلوئنس کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹس کو اور اس پیشن کی طرف آتے ہیں۔ جاب سیکیورٹی ہے، گھر کے قریب جاب مل جاتی ہے اور ڈائیورسٹی آف ایکٹیویٹیز بہت ہے اس میں، لانگ ہالیڈیز بھی ہوتی ہیں، سردیوں کی بھی ہو جاتی ہیں، گرمیوں کی بھی ہو جاتی ہیں، کام شارٹر آورز آف ورک ہیں، یعنی 6 گھنٹے ہے اسکول کے اندر، 6 گھنٹے 6 دن ورکنگ کے لیے، تو یہ ایک طرح سے اٹریکٹیو بن جاتا ہے۔ اب ڈائمینشنز ہیں ٹیچنگ پروفیشن کی، یہ میں ون بائی ون ذکر کرتا ہوں۔ پہلی ڈائمینشن یہ ہے کہ وے آف ٹیچنگ، یعنی ٹیچنگ میں آتے کس لیے ہیں۔ ایک تو کچھ تو بڑے ہائی ایمز کے ساتھ آتے ہیں، انسپائرنگ، اور کچھ کوئی سطحی سے عوامل ہوتے ہیں جن کی وجہ سے آتے ہیں، اور ظاہر ہے یہ ان کے کیریئر کی ڈیولپمنٹ میں اور ان کی سیٹسفیکشن میں یہ چیز بڑا فرق ڈالتی ہے۔ دوسری ہے ہو آف ٹیچنگ، یعنی طالب علم کا انہیں پتہ ہو کہ طالب علم مرکزی چیز ہے، طالب علم کو پڑھانے کے لیے ٹیچر آتے ہیں، ٹیچر کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے کلرک آتے ہیں، ٹیچنگ اسسٹنٹس آتے ہیں، باقی لوگ آتے ہیں، تو طالب علم کو اس میں مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ دی وین آف ٹیچنگ، یعنی ٹیچنگ پروفیشن خود جو ہے وہ ڈیولپ کر رہا ہے ارلی سٹیج سے آج تک۔ آج بھی ہم مطمئن نہیں ہیں کہ یہ لرنر کی پوری ضرورتیں پوری نہیں کرتا، سب کو کامیاب نہیں کر سکتا، تو یہ مزید ڈیولپ ہوگا اور اس سے زیادہ فیسیلیٹیشن سوسائٹیز کو حاصل ہوگی۔ چوتھی بات یہ ہے کہ دی ہاؤ ٹو ٹیچ پیڈاگوجی، پڑھانے کا طریقہ، تو یہ بھی ایک اس کی ڈائمینشن ہے، پڑھانے کا طریقہ جتنا اچھا ہوگا اتنا ہی ٹیچنگ جو ہے وہ اچھی ہوگی۔ پانچویں ڈائمینشن ہے دی واٹ آف ٹیچنگ، کریکولم۔ تو کریکولم بھی ظاہر ہے وہ تمام ایکٹیویٹیز پر مشتمل ہوتا ہے جو ہم طالب علم کی کیپیسٹی ڈیولپ کرنے کے لیے، کمپیٹنس ڈیولپ کرنے کے لیے کرتے ہیں، اور یہ بھی اس کی ایک ڈائمینشن ہے۔ تو چھٹی ڈائمینشن ہے دی ویئر آف ٹیچنگ، یعنی ٹیچنگ ہونی کہاں پر ہے، تو یہ ادارے کے اندر ہو سکتی ہے، لیکن بیسٹ ٹیچنگ اس جاب پر ہوتی ہے جہاں اس نے جاب کرنی ہے۔ یعنی بیسٹ یہ ہے کہ ہم طالب علم کو سوسائٹی کے اندر دوسروں بیمار کی ہیلپ کرنا سکھائیں، کمزور کی ہیلپ کرنا سکھائیں، والدین کی عزت سکھائیں، ہم ورک پلیس پر بیہیو کرنا سکھائیں، تو ان کو سکول میں بھی سکھایا جا سکتا ہے، لیکن ورک پلیس پر سکھائیں گے تو اس کے بیسٹ رزلٹ نکلیں گے۔ اب میٹافورز آف ٹیچنگ ہے، ٹیچنگ ایک آرٹ بھی ہے، سائنس بھی ہے، کرافٹ بھی ہے، مشن بھی ہے اور ٹیلنٹ بھی ہے۔ تو ٹیچنگ یہ سب کچھ ہے، اور ٹیچنگ کے لیے بہت ذہین لوگوں کی ضرورت ہے۔ ایوریج بندہ جو جاب تو کر سکتا ہے، لیکن ٹیچر جو ہے وہ پیشن سے بنتا ہے، محنت سے بنتا ہے، لگن سے بنتا ہے۔ اب آخری پارٹ آ گیا جس کا ایکٹیویٹی ہم نے کرنی ہے، اور یہ کر کے تو ہم نے ڈسکس کرنی ہے اور پھر پریزنٹ بھی کرنی ہے۔ تو ڈائریکشن اس کے لیے دیکھ لیں جی، اس ایکٹیویٹی کو ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے۔ اب اس ایکٹیویٹی میں ہے کیا، ہم نے سچی بات کرنی ہے کہ ہم نے ٹیچنگ پروفیشن کو کیسے چوز کیا، کس مقصد کے لیے چوز کیا، تو یہ ڈیٹیل ایک پیج لکھنا ہے اور اس میں اپنا پورے کا پورا ویژن دینا ہے کہ آپ نے ٹیچنگ کو کیوں
اور کس وجہ سے جوائن کیا. تو ونڈرفل، ویل ڈن، تھینک یو.